بنو سرکاری اراضی پر غیر قانونی قبضے پر سپیشل جج ایف آئی اے کورٹ اسلام آباد ہمایوں دلاور ان کے بھائی صادق دلاور والد دلاور خان اور رجسٹرار تاج مالی خان کے خلاف ایف آئی آر درج کر لی گئی. اینٹی کرپشن نے عدالت سے وارنٹ گرفتاری حاصل کر لیے. اس مقدمے میں ملزموں نے عدالتی فیصلے میں جعلی اندراج کے ذریعے زمین اپنے نام کرنے کے بعد ہاؤسنگ سوسائٹی میں شامل کی جس سے حکومت کو کروڑوں روپے کا نقصان ہوا. یاد رہے کہ ایڈیشنل سیشن جج ہمایوں دلاور نے توشہ خانہ کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کو قید کی سزا سنائی تھی.